अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। तसव्वुफ़ क़ादरी के तमाम व्यूवर्स को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक नए और ख़ूबसूरत टॉपिक के साथ आप सबकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हम हैं आपके ख़ादम, आपके नौकर और मुर्शद करीम के दर के अदना से गदा साजिद अली क़ादरी अमीरी। आज का हमारा मौज़ूए सुख़न नमाज इश्क, नमाज हकीकत की पुरस्रार हकीकत पर है। टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे इंतहाई अदब के साथ गुजारिश करूंगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अपने इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। सामाईन मोहतरम, सबसे पहले हमें ये समझना है कि नमाज का मानी व मफ़हूम क्या है। नमाज हकीकत में फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है, क्योंकि अरबी लुग़त के एतबार से सलात युसल्ली का लफ्ज़ आया है और फ़ारसी लुग़त के एतबार से नमाज के लफ्ज़ी मानी परस्तिश के हैं, यानी अल्लाह की परस्तिश करना, उसे वहदहू ला शरीक जानकर। नमाज उस करीम की याद का नाम भी है, यानी 5 वक्त में दुनिया और दुनिया के तमाम काम छोड़कर सिर्फ उसकी याद में मशगूल हो जाना, जहाँ सिर्फ वो हो और कुछ बाकी ना रहे। लेकिन नमाजें 4 तरह की हैं और चारों नमाजों की पैरवी का हुक्म भी है। सामईन, पहली नमाज शरीयत, दूसरी नमाज तरीक़त, तीसरी नमाज मार्फत, चौथी नमाज हकीकत, और चारों नमाजों को ही अदा करना ज़रूरी है। सामईन मोहतरम, शरीयत एक दरख्त की मजबूत जड़ की मानद है, लेकिन याद रहे कि बातनी शरीयत जो हुजूर अलैहिस्सलातो वस्सलाम की शरीयत मुताहिरा है, वो शरीयत नहीं जिसे हम अपनी ज़रूरत के तहत इस्तेमाल करते हैं और जहां अपने फ़ायदे की बात ना हो छोड़ दिया जाता है, या फिर दूसरों पर फतवे लगाने के लिए हमने बस शरीयत की रट लगाई होती है। क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलातो वस्सलाम की शरीयत मुताहिरा हमें मोहब्बत, इंसानियत, मुसावात, इखलास, जुल्म सितम के बुत पाश करने के अलावा कुछ नहीं सिखाती। और तरीक़त उस दरख्त की टहनियाँ हैं जो पेड़ की जड़ के बिना अधूरी हैं, और पत्ते मार्फत हैं जो कि छाँव या पर्दा करने के काम आते हैं, और उसका फल हकीकत है। बस इसी तरह सबसे पहले हमें दुआया नमाज अदा करनी है, सच्चे दिल से इनाम वाले लोगों का रास्ता मांगना है उससे, और जब इनाम याफ्ता लोग हमें मिल जाएं फिर उनसे तरीक़त के उसूल सीखने हैं, और मार्फत और नमाज हकीकत तक रसाई खुद ही हो जाएगी जब हम उनकी सोहबत में आएंगे। सामईन मोहतरम, सूरह कौसर में आया है, इन्ना आतैनाकल कौसर, कि बेशक ए महबूब हमने आपको जामे कौसर अता फरमाई, यानी कि कौसर नूर का नाम है। कौसर नूर का नाम है। कुछ मुफस्सरीन ने इसकी तफसीर बयान करते हुए हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की तरफ इशारा किया है, और इसमें हकीकत भी है, क्योंकि आप भी जामे वहदत के नूर से ही हैं। ए महबूब, हमने आपको जामे वहदत का नूर अता किया है। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका, अपने रब की नमाज पढ़, वनहर, और कुर्बानी दे। अब सामईन याद रखें कि अब नमाज तब तक कायम नहीं होगी
نماز حقیقت تب تک ادا نہیں ہوگی جب تک ہم قربانی نہیں دیتے. اور قربانی دینی کس کی ہے؟ کسی جانور کی نہیں، بلکہ اس ملعون نفس امارہ کی جو جانوروں سے بھی بدتر ہے. جب تک ہم اس نفس کو کسی صاحب حقیقت، انعام یافتہ فقیر کامل کے سامنے قربان نہیں کرتے، ہماری نماز ظاہراً اظہار تو ہو سکتی ہے لیکن نماز حقیقت ادا نہیں ہو سکتی. اس کے بعد انا شانیہ کا الابتر، یقیناً آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہے. آپ کا دشمن کون ہے؟ نفس امارہ، وہ کسی بھی روپ میں ہے. یقیناً جتنا ہی وہ طاقتور خود کو کیوں نہ سمجھتا ہو، لیکن آخر اس نے مٹ جانا ہے، فنا ہو جانا ہے، اور بقا صرف وہی ہے. سامعین محترم، شاعر نے کیا خوب کہا کہ نماز زاہدہ سجدہ سجود است، نماز عاشقاں ترک وجود است. نماز زاہدہ زہد و کمال ہی، نماز عاشقاں حسن و جمال ہی. یعنی ظاہری نماز صرف 2 سجدوں تک محدود ہے، اور عاشق کی نماز جب تک وہ اپنا وجود تک ترک کر کے اپنی ہستی کو کسی حق پرست صاحب حقیقت کے قدموں میں مٹا نہیں دیتا، اس کی نماز نامکمل ہے. زاہد کی نماز ظاہراً زہد کے سوا کچھ بھی نہیں، اور عاشق کی نماز دید جمال حق کے بنا نہیں ہوتی. سامعین محترم، حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اندرے وچ نماز اساڈی ہک سے جا نیتیوے ہو، نال قیام رکوع سجودے کر تکرار پڑھیوے ہو. اے دل ہجر فراقو سڑیا ایک دم مرے نہ جیوے ہو. سچا راہ محمد، سچا راہ حسین علی والا یا حضرت باہو، جیں وچ رب لبھیوے ہو. یعنی آپ واضح کر رہے ہیں کہ ہماری نماز ہماری سانسوں میں سمائی ہوئی ہے، جو ایک ہی جگہ ایک ہی امام کے پیچھے ہم نے نیت کی ہے. کبھی ہم قیام میں ہیں تو کبھی ہم رکوع میں، یا کبھی ہم سجدے میں ہیں. یہ نماز جاری و ساری ہے، اس میں وقفہ یا سلام نہیں ہے، بلکہ اپنے نفس کے ساتھ تکرار اور ضد ہے. اور اس دل کو ہم نے ہجر و فراق سے نکال کر وصل کی راہ میں ڈال دیا ہے. اور آخر میں آپ کہتے ہیں کہ دین حق یعنی دین محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دین علی یا دین مولا حسین میں ہی دیدار ہے، دین ابراہیمی میں نہیں. سامعین محترم، میرے حضور لجپال سیدی دادا مرشد پیا پاک شاہ امیر الدین حضوری اپنی کتاب دیوان امیر میں ایک شعر نقل کرتے ہیں کہ یار دا عشق نماز ہویا، اکھیں ویکھنوں رہندیاں باز نہیں. اگے شہر دے کیویں امام ہووے جس دی اپنی درست نماز نہیں. جتھے پڑھی تکبیر فنا فی اللہ، اتھے آونا ہور آواز نہیں. سامعین، اس بات پہ غور کیجئے گا کہ آپ نے یہ بات واضح کر دی، اور یہ بات واضح ہو گئی کہ یہ نماز فنا فل کی تکبیر اور کامل حقیقی توحید کے وضو کے بنا ادا نہیں ہو سکتی، جو کہ ہمیں کامل کے سوا کوئی نہیں کرا سکتا. اس کے لیے کامل کی تلاش ضروری ہے. آخر میں آپ لکھتے ہیں کہ ستار بخش نہ پہنچیوں عشق منزل، وضو مکرو فریب دا ساز نہیں. یعنی اس پانی کے وضو سے نہ اندر کی پلیتی ختم ہو سکتی ہے، نہ ہی اندر کی میل کچیل. اس مکر و فریب سے تم دنیا کو دھوکہ دے سکتے ہو لیکن اپنے رب کو نہیں، جس نے واضح کہہ دیا ہے
کہ میں تمہاری ایسی نمازیں تمہارے منہ پر دے ماروں گا۔ سامعین، نماز حقیقی کے لیے بھی سب سے پہلے ہمیں امام ڈھونڈنا ہوگا۔ جیسے قلندر لاہوری حضرت ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا کہ سبق پھر پڑھ صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ وہ امام جس نے یہ تینوں سبق اچھے سے پڑھ لیے ہوں اور پھر ان سبق کو پڑھ کر ان پر عمل پیرا ہو چکا ہو، وہی سچا اور پکا امام ہے۔ اسی کے پیچھے ادا ہوگی یہ حقیقی نماز۔ سامعین محترم، امید کرتا ہوں کہ آپ نماز حقیقت کے بارے میں خوب اچھی طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے، لیکن نماز حقیقت کو پانا اور حقیقت کی راہ پر چلنا صاحب حقیقت، صاحب کامل کے بنا بالکل ادھورا اور نامکمل راستہ ہے۔ اللہ کریم ہمیں حق و باطل میں تمیز کرنے کی توفیق عطا کرے اور ہمیں کاملین کی صحبت عطا کرے۔ اگلی آنے والی ویڈیو تک کے لیے اپنے اس خادم کو، اپنے اس نوکر کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، فی امان اللہ، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ نور عرشہ وزینت فرشہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واولیاء امتہ اجمعین الی یوم الدین۔